بسم الله الرحمن الرحيم. آٹھویں چیز یہ ہے جو ابو داؤد کی روایت ہے اور اس کے راوی جو ہے عمر بن عاص رضی اللہ عنہ ہیں. وہ فرماتے ہیں اور کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بیان کرتے ہیں انہوں نے سنا جب مسجد میں داخل ہوتے تو یہ پڑھتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ نے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تو یہ دعا پڑھتے ہیں، اعوذ باللہ العظیم وبی وجہ الکریم وبی سلطانہ القدیم من الشیطان الرجیم. یہ آپ جو ہے پڑھ کر مسجد میں داخل ہوتے ہیں تو جو ہے اس کا معنی ہے میں اللہ عظیم کی اس کے کریم چہرے اور لازوال بادشاہت کے واسطے سے شیطان مردود سے پناہ مانگتا ہوں. تو وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بندہ یہ پڑھتا ہے تو شیطان یہ کہتا ہے اس کے تعلق سے، تو جب وہ مذکورہ دعا پڑھتا ہے تو شیطان یہ کہتا ہے کہ یہ دعا پڑھنے والا تمام دن کے لیے مجھ سے بچ گیا. جب ایک انسان مسجد میں داخل ہوتے وقت اس کلمے کو پڑھتا ہے تو شیطان کیا کہتا ہے کہ آج پورا دن اس نے اپنے آپ کو مجھ سے بچا لیا، پروٹیکٹ کر لیا. ہے نا، میاں بیوی میں جھگڑے اور اختلاف کیوں ہوتے ہیں؟ شیطان کے پاس، کیونکہ شیطان کا طلاق دلانا سب سے پسندیدہ عمل ہے. صحیح مسلم کی روایت ہے نا، شیطان روز بیٹھتا ہے اور اس کے چیلے چپاٹے آتے ہیں، ایک کہتا ہے میں نے اس کو علم سے دور کیا، بولتا تو نے کچھ بھی نہیں کیا. ایک بولتا میں نے اس کو لڑا دیا، بولتا تو نے کچھ بھی نہیں کیا. ایک آ کر بولتا آج میں نے میاں بیوی میں جھگڑا لگایا اتنا لگایا کہ آج دونوں کو الگ کر کے رہا. وہ اس کو گلے لگا کہتا ہے تو نے آج کچھ کارنامہ نہیں کیا، دس از سم تھنگ جو میں چاہ رہا تھا. غصہ کس کی طرف سے آتا ہے؟ شیطان کی طرف سے نا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا ایک آدمی ایسا غصے سے لال تھا جیسا کہ بیل ہوتا ہے نا، غصہ تو سانس لیتا تیز. آپ دیکھیں بیل کو جب غصہ آتا سانس چھوڑتا پیر مار کے پھر دوڑتا ہے، تو ویسا سانڈ کے جیسا ناک کھلا کے تیز سانس. آپ نے کہا اگر میں ایک کلمہ میرے پاس ایسا بول دوں اور اس نے پڑھ لیا فنش، غصہ جبھی چلے جائیں گے. تو میں نے کہا کیا ہے؟ تو کہا اعوذ باللہ من الشیطان، پڑھ لے غصہ چلا جائے گا. دوسری بات نے فرمایا پڑھ لے، اس کے بعد کھڑا ہے تو بیٹھ جا، بیٹھا ہے تو لیٹ جا. ایک روایت فرمایا جب غصہ آئے تو وضو کرو. کیوں؟ اس لیے کہ غصہ شیطان کی طرف سے، شیطان آنکھ سے بنا ہوا ہے اور پانی آنکھ کو جانا. تو طلاق شیطان دلوا رہا ہے، غصہ شیطان دلوا رہا ہے، علم سے دور شیطان کر رہا ہے، نمازوں میں خلل شیطان ڈال رہا ہے، بری چیزوں کی طرف رغبت شیطان کی طرف سے. ہے نا، بری چیزوں کو اچھا دکھانا شیطان کا کام ہے نا، بری چیزوں کا اچھا نام دے دے کے بتاتا ہے یہ کر لو یہ کر لو یہ حلال ہے. سمجھا، ہم محفوظ ہوگا کس سے؟ شیطان سے. کب تک کے لیے؟ پورا دن. بلکہ یہ شیطان کی گواہی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتائی جا رہی کہ شیطان کہہ رہا ہے آج اس نے یہ پڑھ لیا تو دن بھر مجھ سے یہ بچا لیا گیا. اگر دشمن خود گواہی دے کہ یار وہ آدمی بہت اچھا ہے تو اس کا آدمی کتنا اچھا ہے، کسی کا دشمن ہی بولے کہ یار یہ آدمی بہت اچھا ہے تو اس سے زیادہ کیا اچھائی ہو سکتی ہے اس آدمی. دشمن بولتا ہے کہ سب میری دشمنی اس سے لیکن یہ آدمی بڑا اچھا ہے. سمجھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے مشرکین کا معاملہ یہ تھا نا، دشمن سمجھتے لیکن کہتے تھے آدمی بڑا اچھا ہے، اس سے اچھا آدمی دیکھا میں نے. یہ تو ہے، دشمن گواہی دے رہا ہے سچائی کی. تو شیطان گواہی دے رہا ہے کہ جو یہ پڑھ لیتا ہے تو میرے سے محفوظ ہو جاتا دن بھر کے لیے. سمجھ رہے ہیں بات کو، کتنی اہم بات ہے. یاد رکھیں شیطان سے پورے دن کی سیفٹی پریکاشن ہم نے لے لی.